آپ کیا ہیں تو پہاڑوں کو سونے کا بنا دے آپ کے ساتھ کر دے. حضور نے فرمایا کہ نہیں, میں تو بندہ بننا چاہتا ہوں, جب مل جائے تو شکر کروں, نہ ملے تو میں صبر کروں. اس نبی کو عمل میں بلایا ہے, زبان سے یاد کر اللہ کا شکر ہے, زبان سے مانگتے ہیں لیکن عمل میں ہم نے بلایا ہے. کس کس کو نمونہ بنایا ہے, کس کس نادان کو نمونہ بنایا ہے. ایک مرتبہ حضور نے دعا دی حضرت عائشہ کو, اللہم اغفر لی عائشہ ما تقدم من ذنبها وما تاخر وما اسرت وما اعلنت. اے اللہ عائشہ کے گناہ معاف کر دے. وما اسرت وما اعلنت, کھلے چھوئے سب, پہلے کے بعد کے سب. حضرت عائشہ بہت خوش ہو گئی. حضور نے پوچھا عائشہ آج کیا بہت خوش ہو, کہنے لگی حضور آپ نے دعا ہی اسی کی ہے. فرمایا کہ عائشہ جو دعا تجھے دی ہے آج وہ امت کو میں